السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، میں حافظ زمان رضوی آپ کی خدمت میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. ناظرین محترم، بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز، اور یقیناً تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان جب اس خبر کو سنیں گے تو ان کا دل بھی ایک بار بہت زیادہ خوش ہوگا. لیکن اس سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفکیشن آل کر لیں تاکہ ہر نیو اپڈیٹس آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. ناظرین محترم، آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ انشاءاللہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی جو ہے بہت جلدی رہائی ہو جائے گی، یہ ہمیں وکلاء نے بتایا ہے. اور جو بڑی بریکنگ نیوز ہے وہ آپ کو بتاؤں، آپ تمام حضرات جانتے ہیں کہ ہماری جو مرکز شورا ہے وہ جیل کے اندر گرفتار ہے، اور ہمارے جو کافی کارکنان ہیں وہ بھی جیل کے اندر گرفتار ہیں. اور تحریک لبیک پاکستان کی جو لاہور کے اندر 14 اگست کو ریلی نکلی تھی تو اس کے اندر بھی تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر گرفتار ہوئے تھے. تو اس حوالے سے جو بڑی بریکنگ نیوز ہمارے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ بھی بہاؤ الدین کے 41 اسیران نموس رسالت کی ضمانتیں جو ہیں وہ منظور ہو گئی ہیں. جی ہاں ناظرین محترم، منڈی بہاؤ الدین کے 41 اسیران نموس رسالت کی جو ضمانتیں ہیں وہ منظور ہو گئی ہیں، اور انشاءاللہ وہ جلد جو ہیں وہ ہمارے درمیان ہوں گے. اور کیس کی سماعت جو ہے انشاءاللہ اس حوالے سے بھی جو فیصلہ آیا تو وہ بھی ابھی آپ کو اس چینل پر مل جائے گا. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.